अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 28 तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 3 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर रियासत हाय मुत्तहदा अमरीका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है, जहाँ पर ट्रंप इंतज़ामिया ने, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने, ट्रंप ने वो कर दिखाया है जिसकी बात उन्होंने आज से 1 महीने पहले कही थी। उसके ऊपर न सिर्फ कार्रवाई हुई है बल्कि अमल दरामद भी शुरू हो गया है। क्या ऐसा हुआ है, इसकी तफसीलात क्या हैं, डिटेल्स कहाँ से आ रही हैं, इसका बराह रास्त ताल्लुक पाकिस्तान से है या नहीं है, और पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज से भी है या नहीं है, इसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात तमाम तर मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा दूसरी बड़ी खबर अडियाला से आ रही है, जहां पर एक गर्मी सर्दी हुई है। एक मुलाकात के अंदर गर्मी सर्दी हुई है। वो मुलाकात किसके किसके दरमियान थी, कप्तान ने किसके बारे में क्या बात बोली है और किससे ज्यादा नाराजगी या खफगी का इजहार किया है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो डिटेल्स भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा लंदन पुलिस ने एक हिदायतनामा जारी किया है कि मियां नवाज शरीफ साहब और उनके ख़ानदान के ऊपर अटैक हो सकता है, हमला हो सकता है। उसकी रीजंस क्या हो सकती हैं, ऐसा क्या हुआ कि लंदन पुलिस को ये बात कहनी पड़ी है, उसकी तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। फिर तोशाखाना 2 केस में बरियत की दरख्वास्तों पर आज समाअत हुई है, उसकी डिटेल्स भी कुछ आ रही हैं, वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल करेंगे, हर वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से रह सकता है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी जो इलेक्टोरल कैंपेन थी उस दौरान बहुत सारी बातें खुलकर कही थी। उसके बाद रिचर्ड ग्रैनल हो गए, टैमी ब्रूस हो गई, मॉर्गन ऑर्टिगस हो गई, या उनके जो कैबिनेट के मेन लोग हैं वो ये कहते रहे कि वो आते ही कोई बड़ी कार्रवाई डालने लगे, और अब उन्होंने बड़ी कार्रवाई डाल ली है। अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए भी इमदाद बंद करने का ऐलान कर दिया है। अहम मंसूबे पाकिस्तान के रोक दिए गए हैं। अब इसके पीछे मुज़मिरात क्या है वो स्पेकुलेटेड है। गो कि ये नहीं होना चाहिए, ये हमारी रियासत है, हमारा मुल्क है, इंडिविजुअल्स के फैसले रियासतों पर असरअंदाज नहीं होने चाहिए। लेकिन जो कुछ थर्ड वर्ल्ड के अंदर या अलाइंड कंट्रीज के अंदर हो रहा है, जो स्ट्रेटेजिक पार्टनर तस्वुर किए जाते हैं अमेरिका के, उसके बाद उन्हें मजबूरन ये इकदाम उठाना पड़ा है। इसको ग्लोरीफाई नहीं किया जा सकता लेकिन कंडेम जरूर किया जा सकता है। हुआ क्या है, अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए भी इमदाद बंद कर दी है। कई अहम मंसूबे रोक दिए गए हैं। हाल की तरह अमेरिकी हुक्काम ने पाकिस्तान के लिए भी इमदाद बंद होने की तस्दीक कर दी है और कई अहम मंसूबे रोक दिए हैं। गुज़िश्ता दिनों अमेरिका ने तमाम गैर मुल्की इमदादी प्रोग्राम आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिए थे, जिनमें यूक्रेन, ताइवान और उर्दन की इमदाद का प्रोग्राम भी शामिल है। जबकि ये इमदादी प्रोग्राम इब्तदाई तौर पर 90 रोज़ के लिए मुअत्तल किए गए, 90 डेज़ के लिए। अमेरिका के तमाम सफारती और काउंसिल मुश्तरका और मिशंस को महकमा खारजा की जानिब से हुक्मनामा जारी किया गया था, जिसमें उनसे कहा गया था कि तमाम इमदादी प्रोग्राम फौरी तौर पर मुअत्तल कर दें और इस ज़म्न में तमाम काम बंद कर दिए जाएँ। ताहम अब अमरीकी हुक्काम ने दूसरे ममालिक की तरफ पाकिस्तान के भी अमरीकी इमदाद बंद होने की तस्दीद कर दी है, जिसके बाद अहम जो मामलात हैं उसके ऊपर नज़र रखी जा रही है। एम्बेसडर फंड्स बराए सकाफती प्रिजर्वेशन के तहत मंसूबा आर्जी तौर पर रोका गया है, जबकि अमरीकी इकदाम से तवानाई सेक्टर में भी 5 मंसूबे रोक दिए गए। ये डिटेल्स आ रही हैं। अमरीकी इकदाम से इक्तसादी नमू से मुतालिक 4 और ज़राअत के शोबे में 5 प्रोग्राम मुतासर हुए हैं, जबकि जमहूरियत, इंसानी हुकूक, गवर्नेंस से मुतालिक भी फंड्स आर्जी तौर पर रोक दिए गए। अब मैं यहाँ पर आपको रोकूंगा। तो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और फिर डायस्पोरा है यूएस के अंदर, वहाँ पर जो मीटिंग्स हुई हैं, जो ब्रीफिंग्स हुई हैं, इसको उनके असरात से भी जोड़ा जा रहा है कि अगर कहीं पर नाम नहीं भी आ रहा था तो उसके बाद ये नाम आया है। और उन मीटिंग्स और ब्रीफिंग्स में भी ये कहा गया था कि आप जो भी एक्शन लें ये ज़हन नशीन कर लें कि उसका बराह रास्त पाकिस्तान को बतौर रियासत को नुकसान नहीं होना चाहिए। इंडिविजुअल्स के मामले के ऊपर जो है आप एक्शंस ले सकते हैं। तो बहरहाल ये एक अफसोसनाक खबर थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। दूसरी बड़ी खबर जो है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की कल इमरान खान साहब से अडियाला जेल के अंदर मुलाकात हुई है, और इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापोर साहब को सख्त झाड़ दिया है, ठीक ठाक नाराज़गी, खफगी, बरहमी का इजहार किया है। जो मेरे पास इंटरनल कुछ तो ट्वीट्स हुए हैं, वो डिटेल्स इतनी नहीं है। जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आ रही है, मेरे
جو وہاں پہ کریڈیبل سورسز ہیں مبینہ غیر مبینہ مصدقہ غیر مصدقہ، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کی گرفتاری کے اوپر احتجاج کیوں نہیں ہوا، اور آپ نے اگر سہولت کاری کی ہے تو یہ آپ کی اور میری آخری ملاقات ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ تم محسن نقوی کے اردلی بننے کی بجائے وزیر اعلیٰ کے پی کن بن کر بیہیو کرو۔ یہ وہ جملے ہیں جو مجھے وہاں سے سننے کو ملے ہیں کہ اس طرح کے جملے دیے ہیں، اور شدید غصے میں تھے، شدید برہم تھے، اور وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور ہماتن گوش بیٹھے رہے سامنے۔ انہوں نے، وہ کہتے ہیں نا کہ تھوڑا سا جسچر بھی نہیں لیا، اتنا وہ بت بن کر بیٹھے رہے، اور عمران خان صاحب نے ان کو جھاڑ دیا کہ تمہیں وزیر اعلیٰ بنایا تھا اس لیے نہیں بنایا تھا کہ تم محسن نقوی صاحب کے جو ہے وہ اردلی بن کر کام کرتے رہو اور اس کا ٹاؤٹ بن کر جو ہے وہ اپنے صوبے کی حکومت چلاتے رہو۔ تو ٹھیک ٹھاک انہوں نے غصے اور برہمی کا اظہار کیا ہے کل کی ملاقات کے اندر، اس کے آفٹر شاکس اب دیکھنے کو ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ والی بات بہت سارے وہ ہلکے بھی کرنے لگ گئے ہیں جو کہ علی امین گنڈا پور صاحب کے خاص تھے کہ ان کی ٹھیک ٹھاک سرزنش ہوئی ہے۔ اچھا، ایک خبر یہ تھی۔ دوسری ہے کہ لندن پولیس نے شریف فیملی کو نامعلوم افراد کی طرف سے پرتشدد حملے کے خطرے سے آگاہ کر دیا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اب وہاں پر جو لندن کے اندر اسکاٹ لینڈ یارڈ ہے ان سے کوئی سیکیورٹی لینے کی کوشش کی جائے گی، یا واقعتاً ہو سکتا ہے کہ کوئی تھریٹس ہوں جس کی وجہ سے یہ ہو۔ اچھا، ابھی اس وقت ایز آف ناؤ جب میرے پاس انفارمیشن آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ حکومتی مذاکراتی کمیٹی وہ اپنی جگہ پر موجود ہے، بیٹھی ہے، اجلاس کر رہی ہے، لیکن ان کو دکھ اس بات کا ہے کہ پی ٹی آئی اس میں شامل کیوں نہیں ہوئی، اور پی ٹی آئی نے آلریڈی اعلان کر دیا، کہا کہ ہم نے شامل نہیں ہونا۔ تو گو ایڈ جو ہے وہ یہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ سڑکوں پہ آئیں، احتجاج کریں، خان صاحب اپنی موو چلائیں، اور یہ حکومت کو جو کرنا ہے کرنے دیں، کیونکہ ان کے پاس ٹائم تو آلریڈی نہیں ہے، شیلف لائف اپنی پوری کر چکے ہیں، اور جو معاملات ہیں وہ اسی طرح سے دیکھتے رہیں۔ اچھا، عمران خان اور بشرا بی بی کی جو توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستیں تھیں اس کے اوپر آج سماعت ہوئی ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر اور ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر عمیر مجید عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ عمران خان نے ایڈیشنل جج جسٹس راجہ انعام امین منہاس کے توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستیں سننے پر ایک بار پھر اعتراض لگا دیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ لاسٹ ایئر سے ابھی آئے ہیں اور انہوں نے سننا شروع کر دیا، تو اس کے اوپر اعتراض لگا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستیں دوسرے بینچ کو منتقل کی جائیں گی یا نہیں، جسٹس راجہ انعام امین منہاس اور بیرسٹر سلمان صفدر کے درمیان مکالمہ جاری رہا۔ عمران خان کی ہدایات ہیں کہ میں اس بینچ کے سامنے کوئی دلائل نہیں دینے، میں اپنے کلائنٹ کی ہدایات کا پابند ہوں۔ طویل مکالمے کے باوجود جسٹس راجہ انعام امین منہاس کیس دوسرے بینچ کو منتقل کرنے پر مطمئن نہیں ہوئے، تو بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ آپ اگلی تاریخ نہ دیں اور اس پر آرام سے تھوڑا سوچ لیں۔ جسٹس انعام امین منہاس نے سماعت ملتوی کر دی۔ یہ کچھ ڈیٹیلز آ رہی تھیں، وہ ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ ابھی کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت، زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانیوں کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ احسن اقبال صاحب کہتے ہیں نواز شریف پاکستان کے سب سے زیادہ احتساب شدہ رہنما ہیں، لیکن ان پر قومی فنڈز میں خرد برد کا کوئی کیس ثابت نہیں ہوا۔ اس ملک کا المیہ ہے، تاریخ ہے۔ یہاں پر لیاقت علی خان سابق وزیر اعظم کا قتل ہوا، بینظیر بھٹو سابق وزیر اعظم کا قتل ہوا، ضیاء الحق کا طیارہ حادثہ کیس، مطلب کتنے کور کمانڈرز تھے وہ، اس میں بریگیڈیئر لیول کے لوگ وہ شہید ہوئے۔ آج تک تحقیقات میں سے کوئی نتیجہ نکل نہیں سکا۔ کسی بھی بڑے کرمنل کو سزا ہوتی ہے، وہ کلین چٹ لے کر عدالتی نظام سے واپس باہر آتا ہے۔ تو یہ کوئی اگر کلیم کرتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے اور کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکتی، تو ثابت تو اس ملک کے اندر کسی کے اوپر کچھ نہیں ہو سکا۔ ہاں، کنڈکٹ ضرور بتا دیتا ہے، جتنی پروبیبلٹی باریاں لینے کی زیادہ ہوگی اتنا چانس کرپشن کا زیادہ ہوگا۔ یہ سوال لوگ کر سکتے ہیں، اور اس کے اوپر اگر کوئی جواب نہیں دے سکتا تو پھر آپ نہ ہی سمجھیں۔ اچھا، عمران خان صاحب کی ہدایت کے اوپر عالمی رابطہ کاری کے لیے رؤوف حسن کی سربراہی میں خصوصی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ سلمان اکرم راجہ، ولید اقبال، سجاد برکی، خدیجہ شاہ اور علی اصغر خان یہ کمیٹی میں شامل ہوں گے۔ تو یہ 2-3 چیزیں تھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ اب میں اپنے ولاگ کا اختتام اس تصویر پر کرنا چاہوں گا۔ یہ تصویر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ نصاب کی کتاب ہے ایک۔ آپ کو پتہ ہے، میں نے سنا ہے کہ 8ویں سے 10ویں تک کے نصاب کی، اگر میں غلط ہوں تو میں معذرت چاہوں گا، لیکن سنا یہی ہے کہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے 8ویں سے 10ویں تک کے نصاب کی کتاب شامل کی ہے، جس میں بیگم نصرت بھٹو، محترمہ فاطمہ جناح، محترمہ کلثوم نواز، محترمہ بینظیر بھٹو، مریم نواز شریف اور ڈاکٹر فہمیدہ مرزا، ان کی تصاویر نصاب کے اندر شامل کی ہیں۔ بات صرف خواتین کی ہے تو مرد حضرات کو بھی شامل کر لیتے، عمران خان کا بھی چیپٹر اس میں شامل ہو جاتا۔ خواتین میں بشرا بی بی کی اپنی ایک سٹینڈنگ ہے، ٹھیک ہے، ریلیجیس اسکالرز ہیں
ڈاکٹر سمیہ راہیل قاضی ان کا بڑا نام ہے, ان کا نام شامل کیا جانا چاہیے. تو مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا سینٹٹی ہے اور کیا کرائٹیریا ہے, ٹھیک ہے, آنے والی نسلوں کو ہم کیا دکھاتے ہیں مجھے نہیں پتا, لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ سیلف گلوریفیکیشن از ناٹ ریکمینڈڈ, سیلف پریز از ناٹ ریکمینڈڈ. یہ اگر طریقہ کار ہم نے اپنا لیا تو ہم اپنی آنے والی نسلوں کو شاید منہ دکھانے کے لائق بھی نہیں رہیں گے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.